साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के असासों की बात हो रही थी और हसन रज़ा हमें बता रहे थे कि किस तरह से 2018 के बाद से लेकर अब तक इमरान खान साहब के असासे जो हैं वो बड़े हैं और ये खुद साख्ता बात नहीं है बल्कि FIA का रिकॉर्ड है जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से FBR का ये रिकॉर्ड है जो कि इमरान खान की जानिब से खुद पेश किया गया। साद रसूल साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आप कुछ कहना चाह रहे थे इस पर। देखिए, मैं हसन रज़ा साहब की रिपोर्टिंग का हमेशा से कायल हूँ। हमेशा हसन रज़ा साहब की रिपोर्टिंग हमेशा से, जब से कम से कम मैंने दुनिया टीवी देखना शुरू किया है तो हमेशा ऑन स्पॉट होती है और मैं बहुत ज़्यादा कायल हूँ, बड़ा फ़ैन हूँ इनका। लेकिन मैं इनके जज्बात की उस तरह तायीद नहीं कर सकता जितने जज्बात से उन्होंने इमरान खान साहब को एक असासों से ज़्यादा, आमदन से ज़्यादा असासों वाला एक लीडर इस मुल्क में, जिसमें नवाज़ शरीफ ज़रदारी साहब बैठे हुए हैं, इस मुल्क में उन्होंने पेश करने की कोशिश की, तो मैं इस बात से बिल्कुल भी कायल नहीं हूँ। अगर उनका ये कहना है कि इमरान खान साहब के असासे 1.5 करोड़ से 4 करोड़ रुपए पे चले गए हैं 4 साल में और ये 225% का इंक्रीज़ है। हसन रज़ा साहब, हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां पे लोगों के प्लाजे हैं दुबई में, वो फाइनेंस मिनिस्टर बने हुए, आपके पास उसकी रिपोर्ट्स हैं। हम एक मेरी गुजारिश अगर पूरी सुन लें, मेरी अगर गुजारिश पूरी सुन लें, मैंने आपकी बात पूरी सुनी थी। पहली बात यह है कि ये असासों से ज्यादा का केस हसन रज़ा साहब की फाइल के अंदर मौजूद है, इस वक्त किसी कानूनी फोरम के ऊपर मौजूद नहीं है। किसी कानूनी फोरम के ऊपर इमरान खान साहब के असासजात अंडर चैलेंज नहीं है। उनकी सबसे बुरी, सबसे खिलाफ पॉलिटिकल पार्टी ने भी आज तक उनके असासजात, आमदन से ज़्यादा असासजात के ऊपर कभी कोई बात नहीं की। हसन रज़ा साहब की फ़ाइलों में जो भी केस है वो मेहरबानी करके इसको मुतल्लिका फोरम पे लेके जाएं। हसन रज़ा वर्सेस इमरान खान के नाम से एक मुकदमा फ़ाइल करें, उसके ऊपर अदालत एविडेंस के सामने एविडेंस पेश किया जाएगा। अगर इमरान खान साहब ने करप्शन की है तो हम सब हसन रज़ा साहब के साथ होंगे। लेकिन ये कहना कि तोशा खाना के केस के साथ साथ ये देखें इमरान खान साहब के पास 4 करोड़ रुपया है, ये तो बड़ी अजीब सी बात है। दूसरी बात उन्होंने की कि बयानिया, सॉरी मैं अगर बात उनकी पूरी जवाब दे सकूं, दूसरी बात उन्होंने की कि अब नून लीग के पास बयानिया आ गया। हसन साहब, नून लीग ने बयानिया ये देना है कि वो करप्ट नहीं है। उन्होंने ये बयानिया नहीं देना कि इमरान खान भी करप्ट है। ओ भाई, सियासत के अंदर हर बंदे ने ये बताना है कि मैं साफ हूं। नून लीग का बयानिया ये नहीं हो सकता कि मेरे पास तो एवनफील्ड के अपार्टमेंट हैं, तो जो भी है वो देखिए इमरान खान साहब ने भी तो 1.5 करोड़ से 4 करोड़ रुपए के ऊपर चले गए हैं। ओ बयानिया, अवाम बेवकूफ नहीं है, अवाम को बेवकूफ ना बनाया जाए। नून लीग ने बयानिया देना है कि हम ठीक हैं, उन्होंने ये नहीं बताना कि दूसरा भी खराब है। भाई, अगर दूसरा भी खराब है का बयानिया करना था फिर तो बड़ी आसान सी बात है, हर चोर को पार्लियामेंट के अंदर डाल दें, वो कहेगा दूसरा भी खराब है, हम कहेंगे अच्छा उसके पास बयानिया है। और बयानिया ये नहीं है, बयानिया ये बताना है कि वो खुद ठीक कैसे हैं। दूसरी बात इन्होंने की मकाफात अमल, और मैं इसके ऊपर बड़ी सीरियस बात है, ये बात उन्होंने दुरुस्त की कि पता नहीं 90 दफ़ा या 80 दफ़ा या जो भी उन्होंने जिमखाना की तकरीरों में से उन्होंने निकाला कि इमरान खान साहब ने तोशा खाना की बात की है। बात दुरुस्त है, मकाफात अमल इस दुनिया के अंदर मौजूद है, होना भी चाहिए। लेकिन ज़रा नून लीग को भी चाहिए ज़रा मकाफात अमल पे थोड़ा सा अपनी वापस ज़रा बात सोच ले। 2009 में जब इफ्तिखार चौधरी साहब ने चीफ जस्टिस के तौर पे रिस्टोर होना था तो तकरीबन लॉयर्स मूवमेंट ख़त्म हो गई थी और उसमें से कुछ नहीं निकल रहा था। एक गवर्नमेंट थी पीपल्स पार्टी की वफाक में और पंजाब में नून लीग की। सुप्रीम कोर्ट ने शहबाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई कर दिया, पंजाब हुकूमत डिसमिस कर दी और डिसमिस करने के बाद गवर्नर रूल लग गया। उस डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से नून लीग लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनी और सारी चीजें उसके अंदर बह गई। अगर इमरान खान साहब के पास पहले को 50, 100, 150, 200 जो भी हसन साहब की गिनती है उतने लोग थे, तो मैं बताना चाहता हूं कि हसन साहब शीशा खोलें, गाड़ी से जरा बाहर देखें। इस वक्त किसी का मुल्क में यह ख्याल नहीं है कि इमरान खान करप्ट है, और जो लोग पहले घर रहने के लिए वो भी लॉन्ग मार्च में शामिल होंगे। साद रसूल साहब, आप ये जो बात कर रहे हैं कि किसी का भी ये ख्याल नहीं है कि मुल्क में कि इमरान खान साहब करप्ट हैं, लेकिन उनके सियासी मुखालिफिन उन पर ये इल्जाम तो लगा रहे हैं। अब इस इल्जाम को गलत साबित करना भी तो इमरान खान साहब की जिम्मेदारी में आयद हो जाता है। एक बात देखिए, उनके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब। मैं इस पे सिर्फ इतनी सी बात करूंगा जितनी इकबाल ने की
اقبال کی ایک نظم ہے کہ مجنوں نے شہر چھوڑا ہے تو صحرا بھی چھوڑ دے، حدید کی ہوس تو لیلا بھی چھوڑ دے. اس میں وہ کہتا ہے وائے ثبوت لائے جو میں کے جواز میں، اقبال کو یہ ضد ہے کہ پینا بھی چھوڑ دے. اگر زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کسی کو کرپٹ کہہ رہے ہو نا تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ الیکشن کمیشن بھی کہہ رہا ہے، الیکشن کمیشن نے آج اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ عمران خان صاحب کرپٹ. ہاں جی نہیں سوری راجہ صاحب جو الیکشن کمیشن کے چیئرمین ہیں، ان کی کریڈیبلٹی حسن صاحب بتائیں گے کہ ان کی ریلیشن شپس کیا ہیں. یہی وہ راجہ سکندر ٹھیک ہے، بہرحال عمران خان صاحب نے خود ہی ان کی تعیناتی کی. راجہ سکندر صاحب ہیں. میں چاہتا ہوں کہ حسن صاحب ایک بندہ پاکستان میں ایسا دکھائیں، ایک بندہ جس کا آج دوپہر 1:30 بجے تک خیال تھا کہ عمران خان ایماندار ہے اور 2 بجے کا فیصلہ سننے کے بعد اسے یقین ہو گیا کہ اب وہ کرپٹ ہے. ایک بندہ دکھائیں ایسا. اچھا آپ جو فرما رہے ہیں جی سعد رسول صاحب کے بیان میں آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں ہو کہ عمران خان صاحب کرپٹ ہے یا ایسا ہے، میں تو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے یہ وہی ڈاکومنٹس ہیں جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں انہوں نے باقاعدہ طور پہ اپنی ریٹرن جمع کروائی اور ان چیزوں میں اپنے اثاثے جو ہے وہ ظاہر کیے، اور یہی ڈاکومنٹس متعدد دفعہ جو ہے وہ چیزیں سامنے آ چکی ہیں. میں نے کولیکٹیو کی ہیں، اس کی انویسٹیگیشن کے دوران تمام ڈاکومنٹس کولیکٹ کیے، اور یہ ڈاکومنٹس بتاتے ہیں کہ ان کے ایسٹس جب وہ وزیر اعظم بنے اور اس کے بعد ان کے اثاثے کس حد تک بڑے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کرپٹ ہے. اور دوسری چیز توشہ خانہ کے تحائف سے جو انہوں نے 11.6 ملین کی آمدن ظاہر کی، یہ ریٹرن کے اندر انہوں نے اس کی کھل کر وضاحت تو کی نہیں ہے. اور اسی طرح 2019 میں 58 ملین روپے کی جو انہوں نے اضافی آمدن ظاہر کی ہے اس کی وضاحت بھی شامل نہیں ہے. اور پھر اسی طرح 2018 سے 21 تک کے دوران جو انہوں نے ٹوٹل جو ہے وہ تحفے تحائف لیے ہیں، ہم تو یہ بات کر رہے ہیں. میں تو ان کو یہ کہہ نہیں رہا کہ وہ کرپٹ ہے یا نہیں ہے یا کیا ہے، میں تو ڈاکومنٹیشن پہ بات کر رہا ہوں. 1.5 کروڑ سے 4 کروڑ پہ گئے عمران خان کے اثاثات. دیکھیں 1.5 کروڑ سے تقریباً 40 ملین سے 4 کروڑ روپے سے 14 کروڑ روپے پہ گئے ہیں. یہ 2017 میں 40 ملین تھے اور آج 141 ملین تھے. میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ جو انہوں نے خود ایسٹ ظاہر کیے ہیں. اور دوسری بات جو آپ بات کر رہے ہیں الیکشن کمیشن کی ضرورت نہیں، اور جو دوسرا فرما رہے ہیں چیف الیکشن کمیشن کی، وہ بات بالکل درست ہے کہ وہ پہلے جب اقتدار میں تھے تو ان کے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ان کی باتیں کیا کرتے تھے، ان کی شفافیت پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا ان کے دور میں. آج جب ان کے حوالے سے کیسز شروع ہوئے، میں تو کہتا ہوں چاہے آپ شہباز شریف کے خلاف کیس ہے وہ کیس اوپن کریں، آصف زرداری صاحب کے خلاف کیس ہے ان کے خلاف جائیں. توشہ خانہ کے حوالے سے تمام جو بھی ہیں جنہوں نے بھی سرکار کی خزانے سے لوٹ مار کی، سب کے خلاف. ٹھیک ہے پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. حسن رضا صاحب آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا، سعد رسول صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایک گزارش آپ کی سنتے پہلے عدیل ورائش کو بھی پروگرام میں شامل کرنا تھا. عدیل صاحب کو آپ بات مکمل کر لیں گے. جی ایک بات آپ کی. توشہ خانہ جس پہ حسن صاحب نے اتنے ماشاءاللہ اتنی زبردست انہوں نے کاغذات بھی نکالے، اثاثات بھی نکالے، جس پہ الیکشن کمیشن نے ماشاءاللہ اتنی تیزی کے ساتھ فیصلہ بھی دیا. یہ توشہ خانہ کی بات ہے 2017-18 کی. آپ کو پتہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے جو اپنی گاڑیاں لی ہوئی ہیں توشہ خانہ کی رولز کو وائلیٹ کر کے، وہ مقدمہ 1999 سے شروع ہوا. 2001 میں اس کے اندر انویسٹیگیشن، 2011 میں اس کے اوپر انویسٹیگیشن شروع ہوئی، 2016 میں اس میں ایف آئی آر کٹی. آج تک نہ ایف آئی اے نہ الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر نوٹس لیا. حسن رضا صاحب بات یہ ہے کہ عوام سننے والی، عوام آپ کی اور میری بات سن رہی ہے. عوام آپ کی اور میری بات سن رہی ہے. ہماری ایک رسپانسبلٹی یہ ہے کہ ہم بات وہ کریں جو تھوڑی سی بیسیکلی عوام کو سمجھ آئے. عمران خان صاحب کے خلاف آج فیصلہ آیا ہے، اس کو قانونی طور پہ عمران خان صاحب ڈیفینڈ کریں گے. لیکن یہ کہنا کہ اس فیصلے سے نون لیگ کو ایک بیانیہ مل گیا ہے، تو کیا بیانیہ ملا ہے؟ اس فیصلے سے ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس کی رسیدیں مل گئی ہیں، اس فیصلے سے زرداری صاحب کے فالودے کے اکاؤنٹ کی رسیدیں مل گئی ہیں. کون سا بیانیہ مل گیا عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے؟ سعد رسول صاحب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے وہ بالکل درست تھا کہ یہ چور تھے، ڈاکو تھے، انہوں نے ملک کو لوٹ لیا.
لیکن وہ یہ کہتے تھے کہ میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا, میں تو آپ کا خیال ہے آج کے فیصلے کے بعد عمران ٹھیک ہے، خان آپ کی کہہ رہے ہیں آج کہ فیصلہ چاہے وہ عدالت اس کو ریجیکٹ کر دے, ہاں. میں تو یہ بات کر نہیں رہا, ایک فیصلہ بندہ غلط ہے یا پاکستان میں درست ہے, ڈھونڈ یہ کے تو ایک دیں. الگ قانونی ایک جنگ ہے, بندہ. اور یہ بھی وہ دیکھیں گے کہ عطا اللہ تارڑ صاحب حسن کے رضا علاوہ سعد رسول صاحب عطا اللہ عدیل تارڑ وڑائش صاحب کے کے پاس علاوہ میں جا رہی ایک ہوں. بندہ عدیل ڈھونڈ کے وڑائش دیں جس صاحب کا یہ خیال ہو. اس صورتحال میں